सजी दिन गमाया फरता ही डरता अने रात गमाई सोए भट पड़िया ऐसा जीवन भाई ऐसा ना जीवो मौलाना हज़रत इमाम पे सुरवत पढ़ मोमिनो अल्लाह सल्लल्लाहु मोहम्मद व आले मोहम्मद। दीनदारो, दुनिया के अंदर जो कुछ भी जीव आए हैं, चाहे वो जानवर हो या इंसान, उनको दुनिया के अंदर जीने के लिए खुदा ताला ने तौफीक दी और इतनी शक्ति दी है कि वो खुद की जिंदगी इस दुनिया में गुजार सके। ऐसे प्राणी से मेरा मतलब जिसमें लाइफ है। वैसे हम आमतौर पर प्राणी जानवरों को भी कहते हैं, इंसान को भी कहते हैं, लेकिन वेजिटेशन जो है, दरख्त हैं, झाड़, इनके अंदर लाइफ है। यानी ऐसे प्राणी कि जो हिल चाल नहीं सकते, जैसे कि झाड़, दरख्त, उनको भी खुदा ताला रोजी पहुंचाता है। वो रोजी उनको जमीन के अंदर से मिलती है या हवा में से मिलती है। हर एक इंसान की रोजी का खुदा ताला खुद जामिन है, यानी उसने खुद के ऊपर ये अपना फर्ज बना लिया है कि जिसको उसने पैदा किया है वो उसको मेंटेन करेगा, सस्टेन करेगा। इस वादे को दुनिया के हर एक नबी ने लोगों के सामने जाहिर किया कि खुदा ताला ने तुम्हें दुनिया में भेजा है तो वो तुम्हारे पेट में रोजी डालेगा। हम जब भी अपने पीरों के कलाम को पढ़ते हैं तो हमें जिंदगी गुजारने की बहुत सी चीजें मिलती हैं और हमें उस चीज के लिए खुदा ताला के पैगंबरों की तरफ से इस बात के लिए विश्वास दिया गया है कि तुम्हारी रोजी, तुम्हारा रिज़्क़ खुदा के ऊपर है। और अगर तुम अपनी इस रोजी की खातिर खुदा को भूल जाओगे और सिर्फ रोजी ही के पीछे लग जाओगे, यानी सिर्फ खाने पीने और दुनिया के अंदर जिंदगी गुजारने का ही अपनी जिंदगी का मकसद समझ के बैठ जाओगे, तो जिसने तुम्हें गारंटी की है कि मैं तुम्हें रोजी दूंगा, तो तुमने उसके ऊपर बेविश्वासी की, तुमने उसके ऊपर शक किया। तू ही मेरा साचा साइया पियो जी तू ही भूखा भूखा क्या करे सुनावे लोक रे भाई क्या सुनावे लोक। भांडा घड़िया मुख किया
कुछ पावन जोग रे भाई, कुछ पावन जोग। भूखा भूखा क्या करे? तू अपने दुखों का रोना क्यों रोता है और लोगों को सुनाता फिरता है? मैं भूखा हूं, मैं मर गया, मैं गरीब हूं, मैं दुखी हूं। तू लोगों के अंदर ये शोर मचाता है कि जिसने तुझे दुनिया में पैदा किया वो तुझे अच्छी तरह से रोजी नहीं दे रहा, तू उसकी शिकायत कर रहा है। अपने दुखों को लोगों के सामने प्रचार करना खुदा ताला की रहमत के विरुद्ध प्रचार करने के बराबर है। तुम खुदा के अगेंस्ट प्रोपेगेंडा कर रहे हो। अरे वो जिसमें के एक बर्तन बनाया है तो उस बर्तन का एक मुंह बनाता है। कोई भी बर्तन बनाया जाए, मटका बनाओ, प्याला बनाओ, गिलास बनाओ, कोई भी बर्तन बनाओ, तो उसके अंदर वो कंटेनर बने, इसलिए उसमें डालने के लिए जगह रखते हैं, मुख रखते हैं। तो जिस खुदा ने तुम्हें ये पेट दिया, उसने ये मुंह भी दिया, तो कुछ डालेगा तो सही कि नहीं? पेट भी दिया उसने, फिर उसने मुख भी दिया, तो कुछ पावन जोग इसमें कुछ डालने के लिए है। हमारी रोजी का ज़ामिन अल्लाह है। अगर वो ज़ामिन है तो फिर हम दुखी क्यों हैं? हमें रोजी क्यों ना मिले? ऐ मोमिनो, अल्लाह पुकार कर रहा है कुरान पाक के अंदर कि खुदा ताला की रहमत को समझो, खुदा को अपनी मां से नीचा मत समझो। खुदा ताला तमाम जहानों का पैदा करने वाला परवरदिगार है, उसको उसके दर्जे पे रखो। उसकी शिकायत करके अपनी मां से भी तुमने उसको गिरा दिया। क्या तुम्हारी मां खुदा से बड़ी हो गई कि वो मां जो दुनिया के अंदर तुम्हें जन्म देती है वो दुख उठा के खुद भूखी रह के भी तुम्हारा पेट पालती है? चाहे लकड़ी हो जावे, सूख के कांटा हो जावे, तो भी वो धावन पिलाती है और अपने बच्चे के लिए सब दुख उठा के भी उसको सुख देने को तैयार हो जाती है। अगर खुदा की बनाई हुई मखलूकात में अगर एक माँ अपने बच्चों के लिए कोई भी तरह का दुख उठा के उसको सुख देना हो तो वो तैयार होती है, तो क्या खुदा ताला अपने ही बनाए हुए इंसान से नीचे गिर गया कि वो एक दुनिया में एक माँ जैसा भी ना हो सके? लेकिन एक बच्चा जब माँ से दूर हो जाता है तो वो दुखों में पड़ जाता है, फिर वो माँ को ढूंढता है और भागता है और उसकी गोद में बैठ के सारे दुख भूल जाता है। उस रूहानी माँ को जिसको हम रब कहते हैं, हमारी जो दुनिया की माँ है वो भी रब है। अरबी जबान का ये जो लफ्ज रब है, उस रब का मतलब ये है हर हालत में उसको मेंटेन करना, परवरिश करना। और परवरिश करने का मतलब ये है कि सिर्फ खाना पीना ही नहीं, रबूबियत के अंदर सिर्फ खाना पीना ही नहीं आता। रबूबियत के अंदर जैसा कि एक माँ एक रब है, वो सिर्फ खाना ही नहीं खिलाती, वो कपड़े पहनाती है, बदन को साफ करती है, अच्छी आदतें सिखाती है, खाना खिलाना भी सिखाती है, पीना सिखाती है और रीत बात सिखाती है, फैमिली के अंदर उठना बैठना सिखाती है, अदब आदाब सिखाती है, मैनर सिखाती है और उसको एक अच्छा इंसान बनाती है। ये सारी चीजें रबूबियत में आती हैं। माँ रब है, छोटा रब, और वो परवरदिगार जो है वो बड़ा रब है। और उस रब के अंदर भी वो तमाम खसलतें हैं कि वो हमें पैदा करने के बाद छोड़ नहीं देता। अरे माँ के पेट के अंदर के जहाँ जाहिर में खाना नहीं पहुँच सकता, वहाँ भी वो खाना उसको खिलाता है और बच्चे को एक मामूली से कीड़े, एक जर्म के अंदर से निकाल के उसको परवरिश करके प्रोग्रेसिव हालत में ला के उसको एक हाथ मुंह नाक कान वाला ऐसा एक खूबसूरत बच्चा बना देता है कि जब वो बच्चा हमारे सामने जन्म लेके आता है तो माँ और बाप और सारी फैमिली की खुशियाँ बढ़ जाती हैं। ये सब चीजें रबूबियत में आती हैं। वो खिलाता है, वो पिलाता है, रात की हमारी जो नींद होती है वो भी रबूबियत में है। हम थक जाते हैं
آرام کے محتاج ہوتے ہیں تو خدا نے اس کے لیے پہلے سے پربند انتظام کر رکھا ہے. یہ سب چیزیں اس کے رب پنے میں آتی ہیں اور وہ پھر ہم کو بدنی طور پہ بھی بڑھاتا ہے, پرورش کرتا ہے. یعنی ہم گروہ ہوتے ہیں, ہماری عقل بھی گروہ ہوتی ہے, ہماری مینٹلٹی گروہ ہوتی ہے, ساتھ ساتھ ہماری جو روح ہے نا وہ بھی گروہ ہوتی ہے. یہ ساری گروتھ, فزیکل, مینٹل اور اسپرچل گروتھ خدا تعالیٰ کے رب پنے کے نیچے آتی ہیں. لیکن ہم انسان ہیں کہ دنیا کے پیچھے اس طرح سے پڑ گئے ہیں کہ خدا تعالیٰ کے اوپر ہمارا یقین گھٹ جاتا ہے یا گھٹ گیا ہے. پھر ہم شکایت کرتے ہیں اپنے دکھوں کی لوگوں کے پاس. ایک آدمی نے مہمانی رکھی, عرض کرتا ہے مولا, امام سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ کے زمانے میں ایک پاٹ رکھ کے, ایک کرسی رکھ کے, مہمانی کا فروٹ وغیرہ رکھ کے ساری فیملی سامنے بیٹھ جاتی تھی. مولا آ کے کرسی پر بیٹھتے تھے, چاہے 1 منٹ بیٹھے چاہے آدھا گھنٹہ بیٹھے, بادشاہ ہے, خوشی والا ہے. لیکن اس طرح وہ مہمانیاں قبول کرتا تھا اور لوگ اپنے دکھ سکھ مولا کے پاس رکھتے تھے, دورونی لیتے تھے. زمانہ بدل گیا. میں نے ایک دن حضرت امام کو عرض کی, میں بولا مولا میرے دل کی ایک بات کہنا چاہتا ہوں. کیا ہے ابو علی؟ میں نے کہا مولا سلطان محمد شاہ کے زمانے میں اس طرح مہمانیاں ہوتی تھیں, وہ زمانہ ابھی ایک خواب ہو گیا, سپنے جیسا ہو گیا. لوگوں کو اب وہ چانس نہیں ملتی تیرے سے گفتگو کرنے کا. اور تو ابھی آتا ہے, 2-3 آدمی آئے, ایک فیملی میں سے ہاتھ رکھتا ہے, دعا آشیش دیتا ہے, تیری رحمت ہے یہ. لیکن لوگوں کو تیرے سے وہ حالت نہیں ہے کہ تیرے سے بیٹھ کے اپنے دکھ سکھ کی باتیں کر سکیں. مولا دنیا بھر نے ہنس کے کہتے ہیں, تجھے معلوم ہے میرے دادا کے پاس پہلا تو یہ کہ ٹائم بہت تھا, میرے پاس ٹائم نہیں. دوسرا یہ کہ میرے دادا کے زمانے کے اندر لوگوں کے پاس اتنا پیسہ نہیں تھا کہ وہ سب لوگ مہمانی رکھ سکیں. ابھی تو میرے روحانی بچے ماشاءاللہ آباد ہیں, دیکھا تو نہیں اتنی مہمانیاں ہوتی ہیں, میں پہنچ نہیں سکتا. میں بولا خدا ایسا دن کبھی نہیں آئے گا. ماں باپ میری طرف دیکھ کے ہنستے رہے مگر کوئی جواب نہیں دیا. مہمانی رکھی, کہتا یا مولا میں ایک دکاندار ہوں, یہ میرے چھوٹے چھوٹے 7-8 بچے ہیں, میری ماں ہے. مولا میں صبح دکان پہ جاتا ہوں, 14-15-16 گھنٹے کبھی کبھی میں کام کرتا ہوں, لیکن روٹی آگے میں پیچھے, میرا پورا نہیں ہوتا. امام سلطان محمد شاہ فرمایا روز جماعت کھانے جاتے ہو. اس نے پہلے سے یہ ایسا ہی اپنا مولا کے حضور میں اپنا ٹائم ٹیبل بتا تو دیا, لیکن امام دیکھو خلاصہ کرواتا ہے اس کے منہ سے. جماعت کھانے جاتے ہو؟ کہتے خداوند نہیں جاتا, ٹائم نہیں ملتا. دسوند دیتے ہو؟ خداوند پورا ہی نہیں ہوتا, دسوند کہاں سے دو. امام کے ہاتھ میں لکڑی تھی, مولا نے لکڑی اونچی کی, نیچے سے پکڑا اور اوپر جو وہ بینڈ تھا وہ اس آدمی کی گردن میں, ساتھ میں جو ہینڈل تھا نا وہ اس کی گردن میں ڈالا. ماں باپ فرمایا روز جماعت کھانے جاؤ, برابر دعا پڑھو, 10 پن برابر دو, اما ہم گراہک کو ایسا کھینچ کے تمہاری دکان پہ لے کے آئیں گے. اس کی گردن کے اندر وہ لکڑی ماں باپ نے ڈال کے اس کو کھینچا تھوڑا سا, ہم اس طرح سے کھینچ کے لے کے آئیں گے. اس نے تو روزی اپنے ذمہ لگا رکھی ہے, لیکن ہم اس کو اس کی ڈیوٹی پوری کرنے کا موقع ہی نہیں دیتے. اس نے جو لاز بنا رکھے ہیں ہمارے لیے, ہم وہ لاز کے اوپر چلتے ہی نہیں. اس نے جو رستے بتا رکھے ہیں وہ رستے ہم پہ جاتے ہی نہیں. ویلو ڈیل میں میری جاب لگی ہوئے اور میں مارکم پہنچ جاؤں تو پھر کون میری جاب لے لے؟ جدھر میں نوکر ہوں مجھے ادھر جانا چاہیے, مجھے اپنی ڈیوٹی پہ پہنچنا چاہیے. کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ خدا تعالیٰ نے دنیا میں ہمیں پیدا کیا, اس نے اپنے ذمہ روزی لگائی. اور یاد رکھو دیندارو, ہم مسلمان ہیں. ہمیشہ کوئی بھی چیز آپ کے سامنے دین کی دنیا کی آئے تو پہلے یہ اپنے من میں یہ لکھ لینا, میں مسلمان, سچا مسلمان اسماعیلی ہوں.
और इस्माइली ही सच्चे मुसलमान हैं। वो आज मौका नहीं है कहने का कि हम क्यों सच्चे मुसलमान हैं, हम ही सच्चे मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरे हमारे सब भाई हैं वो अंधेरे के अंदर दो हाथ रख के आंखें खुली रख के भटक रहे हैं, उनको पता नहीं है कि दीवार किधर है दरवाजा किधर है, लेकिन हमको पता है, हम रोशनी में हैं, हम मुसलमान हैं। और उस खुदा ताला ने अपने रिज़्क़ में जो रिज़्क़ बना रखा है, मेरा रिज़्क़ कोई नहीं खाएगा और मैं किसी का रिज़्क़ नहीं खा सकता। इस चीज के ऊपर हमारा ईमान होना चाहिए। मौलाना इमाम जाफर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि, उनकी आदत थी मौला की कि वीक में 1-2 दफा, कभी मर्जी आ जाती थी तो कंटिन्यूअसली आकर 10-10, 15-15 दिन तक। लेकिन मौला सुबह की नमाज पढ़ने के बाद मस्जिद के बाहर आके बैठ जाते थे मदीने के अंदर। कुछ लोग उनको सवाल करते थे, जवाब मिलते थे। कोई दीदार के लिए आते थे, कोई सिर्फ दुआशीस लेने आते थे। होते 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 ये मजमा हर रोज बढ़ता गया। फिर तो ऐसा हुआ कि इमाम जाफर सादिक की सेमिनार तो दुनिया के अंदर हिस्ट्री में बड़ी मशहूर हैं। एक दफा इमाम इसी रिज़्क़ के सब्जेक्ट के ऊपर वाज कर रहे थे। मौलाना इमाम जाफर सादिक जो थे, पीरी जोमा भी उनके पास था, साहिबी जोमा भी उनके पास था। आपकी सदर दिन की बनाई हुई जो पीरों की वंशावली में है, उसके अंदर एक नाम पढ़ना, पीर अमीर अहमद। साथ में पीर अमीर अहमद जो हैं, ये इमाम जाफर सादिक हैं। उनका नाम अहमद था, अहमद। सादिक तो लक़ब था। वाज करते थे। आपको मालूम है कि दुनिया के हर जमाने के अंदर नबियों और रसूलों के विरोधी ऑपोजिट लोग भी रहे कि जो खुदा ताला की हस्ती को नहीं मानते मगर जाहिर करते हैं कि मानते हैं। उनको हम मुनाफिक कहते हैं, यानी हिपोक्रिट। तो ऐसे लोग भी हमेशा हर जमाने में रहे। मिशनरियों की तो बातें छोड़ दो, नबियों इमामों के विरोधी और ऑपोजिट होते रहे। तो ऐसा ही एक आदमी था, मौला के पास आया। मौला के पास आके कहने लगा, या मौला आज आपने बहुत अच्छी बात की, आपने आप जो नसीहत की वो बहुत अच्छी थी। इतनी देर में कोई आदमी एक छोटी सी प्लेट लेके आया जिसमें कुछ खाना पड़ा था। आपने ऊपर से उठाया तो उसमें कुछ चावल वगैरह थे। हुजूर ने थोड़ा खाया, लोगों को झुला दिया। अभी वो जो शख्स आया उसको थोड़ी शरारत सूझी। उसने एक दाना उठाया चावल का, दिखा के मौला को कहता, खुदावंद ये दाना मेरे नसीब में है कि नहीं? अभी इमाम ने जो वाज किया, नसीहत की, फरमान किए, समझाया, इस बेवकूफ की अहमद के ख्यालों में नहीं आया। अब वो इमाम को दुनिया भाने डाउन करने के लिए, खोटा डालने के लिए उसने एक रास्ता निकाला, शरारत। मुसलमान था। मौला ने कोई जवाब नहीं दिया। उसने दूसरी दफा जब पूछा, बहुत से लोग बैठे हुए थे, हुजूर ने फरमाया, देखो ऐसी बातें करने का कोई फायदा नहीं। मौला उसकी नीयत, उसके दिल को पहचान गए। कहता, नहीं या हजरत, ये दाना अगर आप कहो कि मेरे रिज़्क़ में नहीं तो मैं अभी आपके सामने खा के बताऊं। यानी वो जाहिर करना चाहता था कि आपने जो कुछ कहा है वो झूठ है। जो चंद लोग थे गर्म हो गए। मौला ने सबको ठंडा किया। हुजूर ने यह फरमाया, ये दाना तेरी किस्मत में नहीं, तेरे पेट में नहीं जाएगा। शरारत की वजह से उसने वो दाना लिया, मुंह में खोल के जो डाला तो अंदर, पता है जिसको हम काकड़ा कहते हैं, टॉन्सिल्स, उसको वो दाना लगा, इसको अथू आ गया। यानी वो दाना इसके नीचे नहीं गया, अंदर लगने से इरिटेशन हुई। इरिटेशन होने से वो दाना उसकी नाक में घुस गया ऊपर से, यानी अंदर तालू से ऊपर चला गया। खांसने लगा, आंखों में से पानी उतर आया। नहीं, कभी कभी हम पानी पीते पीते या खाना खाते खाते बोलने लगे तो हमारी हवा की नाली में थोड़ा खाना चले जाए, हमको कैसा ये अथू आता है। उठ के भागा बाहर,
باہر جا کے اس نے بڑے زور کی چھینک ماری. جیسے ہی چھینک ماری تو وہ دانا جو منہ میں ڈالا تھا وہ ناک میں سے نکلا. ایک کبوتر آ کے وہ دانا اٹھا کے چلا گیا. بہت شرمندہ ہوا, مولا کے پاس آ کے معافی مانگی. ہماری قسمت کا جو رزق ہے ہم کو وہ خدا دے گا, ضرور دے گا. اور یاد رکھو دیندارو, جو لکھا ہوگا وہی کھا سکیں گے, جو لکھا ہوگا وہی کھا سکیں گے. یہ اسلام مذہب کی ہمیں تعلیم ہے. میرا ایک بڑا اچھا دوست تھا, ڈاکٹر چکیرا کر کے, بہرا تھا دارالسلام میں, اور وہ ہارٹ اسپیشلسٹ تھا. اس کو خود کو ہارٹ اٹیک ہوا. اچھا ہو گیا. ایک دن بیٹھا ٹیبل کے اوپر بیوی بچوں کے ساتھ کھانے کے لیے, ایک لقمہ توڑا, منہ میں ڈالا, صرف منہ میں. وہ لقمہ منہ میں ہی رہ گیا اور گزر گیا. وہ لقمہ جو منہ میں ڈالا, اس لقمے کے لیے اللہ کی مرضی نہیں تھی, مشیت نہیں تھی کہ وہ اس کے پیٹ میں اترے. وہ منہ میں ہی رہ گیا. ہے نا ہمارے گنان کے اندر, منہ میں رہو گرو. ہمارا روزی رزق اس پروردگار نے اپنے ہاتھ میں لیا ہے. اس لیے ہمارے دل کے اندر سکھ شانتی ہو, سکھ شانتی رہیے. اس کے اندر دل کے اندر اشانتی پیدا نہ کرو کہ خدا مجھے روزی دے گا کہ نہیں دے گا. رزق, کپڑا, رہنی کرنی اس پروردگار نے اپنے ذمہ لیا ہے. لیکن جب ہم اس کی نافرمانیاں کرتے ہیں تو پھر ہمارا رزق گھٹ جاتا ہے. گناہ کرنے سے خدا ناراض ہوتا ہے. جب خدا ناراض ہوتا ہے تو اس کی بخشش بند ہو جاتی ہے. رزق تو دیتا ہے, کافر کو بھی دیتا ہے. جو خدا کو گالیاں نکالتا ہے, جو خدا کو نہیں مانتا, رزق وہ اس کو بھی دے گا. اپنی ماں کے ساتھ لڑ کے دیکھ لو, ماں کو خوب رلاؤ اور پھر جا کے کہو ماں مجھے کھانا دے, تو وہ اپنا سب دکھ بھول کے تمہیں کھانا کھلائے. خدا تو ہزاروں ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. لیکن ہم دنیا کی عیش و آرام کے اندر, ہم دنیا کی موج شوق کے اندر خدا تعالیٰ کے ساتھ سبند گھٹا ڈالتے ہیں. اس لیے ہم دکھ ہوتے ہیں. ہر انسان آج کا خاص طور پہ یہ چاہتا ہے کہ کس طرح میرا دنیاوی سکھ بڑھتا جائے. بہت سے لوگ ہیں اس کے پاس اتنا کھانا ہے کہ خود کھا نہیں سکتا, اور اسی کے پڑوس کے اندر ایسے ہیں کہ جن کو بھوک پوری مٹتی نہیں, یعنی کھانا جو ملتا ہے وہ کم ملتا ہے. وہ اس کے اعمال ہیں, یہ اس کے اعمال ہیں. ہم اسماعیلی لا آف کرما, جس کو ہم اعمال کا قانون کہتے ہیں, یہ قرآن پاک کے اندر ہے. ہم مانتے ہیں کہ ہمارے اعمال کے حساب سے ہمارا سکھ دکھ ہوتا ہے. آج لاکھوں انسان افریقہ کے اندر مر رہے ہیں بھوک کی وجہ سے. کیا خدا ظالم ہے؟ کیا خدا ان کے اوپر ظلم کر رہا ہے؟ اگر وہ خدا کا ظلم ہے تو پھر وہ خدا نہیں. خدا تو ظالم نہیں, خدا کبھی بھی انیائے نہیں کرتا, خدا کسی کو دکھ میں ڈالتا نہیں. تمام نبی ہمارے سامنے ہیں, انہوں نے خود دکھ اٹھائے لیکن انہوں نے دوسروں کو کبھی دکھی نہیں کیا. پھر یہ دنیا کی اتنی مخلوقات جو خدا کی ہے, میں ایک طرف یہ کہہ رہا ہوں کہ روزی کا ضامن اللہ ہے. اتنی باتیں کرنے کے بعد اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ لاکھوں آدمی جو ایتھیوپیا اور دوسری جگہ کے اوپر مر رہے ہیں, تو کیوں جی مشنری صاحب آپ کی آواز کا کیا ہوا؟ آپ تو کہتے ہیں کہ رزق خدا کے ہاتھ میں ہے اور یہ بیچارے بھوکے مر رہے ہیں, تو کیوں خدا رزق نہیں دیتا؟ وہی خلاصہ کرنا چاہتا ہوں. اسی کے لیے میں نے یہ بات آپ کو یاد کرائی کہ آج ایتھیوپیا کی حالت, ہر روز ٹی وی کے اوپر ان کی شکلیں دیکھ کے دل گردہ ہل جاتا ہے. لیکن کیوں؟ وجہ اس کی وجہ یہی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میرے اوپر جب تمہارا وشواس گھٹ جاتا ہے, جب تم اپنی لگام اپنے ہاتھ میں لے کے اپنے ہی رستے پہ چلتے ہو, مطلب اس کا یہ ہے کہ تم شیطان کے مرید بن جاتے ہو, گناہ کرتے ہو, ظلم کرتے ہو, تو خدا تعالیٰ تمہیں اس کی سزا دیتا ہے. یہ پنشمنٹ ہے, یہ ان کی پنشمنٹ ہے. اس چیز کو
समझना आसान नहीं, लेकिन उस आदमी के लिए ये समझना आसान है कि जो अमल के कानून को मानता है। एक काफिर है, खुदा को बिल्कुल नहीं मानता। एक मोमन है जो हर वक्त खुदा को याद करता है। ये दोनों के पास 5-5 एकड़ जमीन है, अपना अपना खेतर है, बाजू बाजू में है। काफिर सुबह उठ के अपने खेतर में से कांटे पत्थर सब निकाल के साफ करता है, और मोमन मस्जिद में या जमात खाने में बैठ के तस्बीहां निकालता है। काफिर अपने खेतर में बीज डालता है, मोमन ने भी थोड़ा सा इधर उधर से बीज लिया, पत्थर पुत्थर निकाले नहीं, हल चलाया नहीं, यूं ही फेंक दिया कि अल्लाह मालिक है। काफिर ने टाइम पर अपनी खेतर का ध्यान रखा और उधर बैठ के पंछियों को, चोरों को, जानवरों को हंकाता रहा, और ये मोमन तस्बीहां ही निकालता रहा, और जानवर आके, गाय बकरी आके, गधे आके उसका खेतर चढ़ गए। काफिर का खेतर हरा हो गया, मोमन के खेतर में से थोड़ा सा अनाज मुश्किल से निकला। क्यों भला? काफिर का खेतर क्यों हरा हुआ? वो तो खुदा को नहीं मानता, और ये तो तस्बीहां निकालता रहा। यही चीज हमें समझनी चाहिए, और यही बात मैं समझाना चाहता हूं कि खुदा ताला ने इंसान को रोजी रिज़्क़ का अपना परवाना गारंटी लिख के कहा कि देखो तुम इस तरह से ये मशीन चलाना, मैं 5 बरस की गारंटी देता हूं। लेकिन कभी हमने मशीन को ऊंधा खराब कर दिया तो गारंटी तो मिट गई। कोई भी बनाई हुई मशीनरी आप ले आओ, उसकी गारंटी साफ है, लेकिन कभी आपने उसकी बनाने वाले की इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं की और ऊंधा सीधा कर दिया और वो जल गया तो गारंटी नहीं होगी। खुदा ताला ने साफ ये कहा कि तुम मेहनत करो, जद्दोजहद करो। अगर हम मेहनत नहीं करेंगे हमें नहीं मिलेगा। अफ्रीका के ये लोग, इन्होंने मेहनत नहीं की, फिर बारिश जो क्यों नहीं होती? क्योंकि हमको नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब दुनिया में गुनाह बढ़ जाते हैं तो आसमान की बारिश रुक जाती है। हमारे गुनाह हैं, एक जगह तो पानी की बूंद नहीं गिरती, और बंगाल, आसाम, बिहार के अंदर इतना पानी आता है कि लोग मारे जाते हैं। जहां पानी चाहिए वहां पानी नहीं मिलता, और जहां पानी नहीं चाहिए वहां इतना पानी है कि बर्बादी हो जाती है। खुदा के इस कानून को हमें समझना चाहिए, और वो कानून है खुदा ताला के अमल का। अगर अमल हम करेंगे तो मिलेगा, अमल नहीं करेंगे तो नहीं मिलेगा। लेकिन हमारा अमल अगर सिर्फ दुनिया की मौज शौक के लिए ही रहा, जैसा कि मैंने घिनान पढ़ के बताया, सुबह हुई, काम धंधे पे गए, खाया पिया, घूमे फिरे, शाम को सो गए, फिर कहते हैं अगर इसी का नाम जिंदगी है तो भट पड़े ऐसा जीना, ये तो जानवरपन की जिंदगी है। मौलाना हज़रत इमाम का एक फरमान है, मौला फरमाया आज की दुनिया के अंदर मौज शौक के साधन बढ़ रहे हैं, इन मौज शौक के साधनों के अंदर ही तुम्हारा ख्याल, तुम्हारा माइंड ओत परोत रहे, उसी के अंदर इन्वॉल्व हो जाए, और तुम अपनी आखिरत और रूहानी साइड को और खुदा ताला की बख्शिशों का शुक्रगुजारी वगैरह को सबको भूल जाओ। तो मौला फरमाते हैं मैं नहीं चाहता कि मेरे मोमिनों के लिए ये बात होवे, लेकिन तो तुम्हारे दिलों के अंदर कभी भी नूर की खुशी पैदा नहीं होएगी। आज की दुनिया में हम इसी में इन्वॉल्व हो रहे हैं। हमको खुदा ने मना नहीं किया खाना मत खाओ, खाओ अच्छा खाओ, अच्छे कपड़े पहनो, मोटर गाड़ी रखो, कोई मना नहीं। मजहब ने किसी चीज की हमें मौज शौक की लिमिट्स बना के हमें मना नहीं किया। अगर हम उस लिमिट के नीचे रहें, लेकिन कभी हम उस लिमिट के बाहर चले जाएंगे तो मजहब हमें रोकता है। मजहब हमें ये रोकता है कि अपनी तौफीक से ज्यादा खर्च मत करो। मजहब ये रोकता है कि तुम ऐसी जिंदगी मत गुजारो कि लोगों को तुम्हारे ऊपर ईर्ष्या और हसद होवे और तुम्हारे अंदर मगरूरी और अभिमान पैदा हो जाए। मजहब हमको मना करता है। मजहब हमको ये कहता है कि जैसा जैसा खुदा ताला तुम्हें दुनियावी चीजें ज्यादा देता रहे, कैसे कैसे तुम सखी बनो, चैरिटी करो। ख्याल करो मोमिनो, अमेरिका, कनाडा,
یورپ جو ہم کو ظاہر کھانے اتنی بدیوں برائیوں میں پھنسے ہوئے دیش لگتے ہیں، ساری دنیا میں جدھر بھی بھوک مرا ہوتا ہے تو یہی دیش ہیں جو اناج دیتے ہیں، کپڑے بھیجتے ہیں، دوائیاں بھیجتے ہیں، نرسیں جاتی ہیں، ڈاکٹر جاتے ہیں، ان کو کئی طرح کی اور سہولتیں بھیجتے ہیں۔ ان کی یہ سخاوت ایک عظیم چیز ہے۔ بھلے ان ملکوں کے اندر گناہ بھی بہت ہیں، لیکن خدا تعالیٰ نے ان ملکوں کے اندر یہ جو آسائشیں رکھی ہیں، یہ لوگ محنتی ہیں۔ یورپین نیشنز جو ہیں محنت کرتی ہیں۔ یورپین نیشنز جو ہیں ان کے اندر آپس کے اندر لا کے حساب سے سنگٹھن بھی ہے، ایک دوسرے کی عزت بھی ہے۔ بھلے مذہب ایشیا کی سامنے دیکھیں تو کم ہے، ہم کو لگتا ہے ایسا، گناہ بھی بہت ہے، مگر ان ملکوں کے اندر جو کچھ بھی سوسائٹی کی بناوٹ ہے، اس سوسائٹی کی بناوٹ کے حساب سے ان کی سخاوتیں بہت ہیں۔ کینیڈا کے اندر 65 برس ہو جاؤ تو عورت مرد دونوں کو گورنمنٹ 200 500 400 جتنے بھی یہاں کی قاعدہ ہے اولڈ ایج پینشن دیتے ہیں۔ بیمار پڑ جاؤ تو مفت دوا دارو ہوتی ہے۔ اس ملک کے قانون اور قاعدے، اس کے اندر ان لوگوں نے عدل رکھا ہے، سخاوت رکھی ہے۔ یہ وہ خدا کی نعمتیں ہیں کہ جس سوسائٹی کے اندر عدل ہے، سخاوت ہے، سنگٹھن ہے، یونیٹی ہے، محنت ہے، عقل ہے، ایک دوسرے کی توفیق اور خیال ہے، خدا تعالیٰ نے وہاں برکتیں دے رکھی ہیں۔ اس کے سامنے تھرڈ ورلڈ کنٹریز کو دیکھ لو، ایشیا اور کمیونسٹ کنٹریز کو دیکھ لو، ظلم اور عرشا اور انجسٹس بے حساب ہے۔ افریقہ کے کئی ملک 25 برس پہلے آزاد ہوئے تو ان کے پاس کھانا تھا، پیسہ تھا، فورن ایکسچینج تھا، سب کچھ تھی۔ جیسے ہی وہ آزاد ہوئے ان کے ہاتھ میں لگام آ گئی تو جس کے ہاتھ میں اس کے منہ میں آپا دھاپی پڑ گئی۔ بڑے بڑے منسٹروں نے اچاپت کرنی شروع کر دی، آفیسروں نے اچاپت شروع کر دی، لاچ رشوت بڑھ گئی، کام دھندا گھٹ گیا، محنت مٹ گئی، انجسٹس ہو گیا، ظلم ہو گیا۔ دن بدن جیسے جیسے ٹائم جاتا رہا بارش کم ہوتی گئی، اناج گھٹتا گیا، جنگل صاف ہوتے گئے۔ 25 برس کے بعد حالت یہ رہی کہ خود کو پیٹ بھرنے جتنا بھی ان کی زمین پیدا نہ کر سکی۔ آج ایتھیوپیا، کینیا، سوڈان، تنزانیہ، یوگانڈا اور ویسٹرن سائڈ کے اندر دیکھو، گھانا اور نائجیریا کی کیا حالت ہے۔ اس طرف چلے جاؤ، انڈیا پاکستان کی کیا ہے آج۔ انڈسٹریلائز کنٹری ضرور ہو گئی انڈیا، لیکن انڈیا کے اندر بھی بھوک مرا ہے۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ خدا تعالیٰ ہم کو ہماری کرتوتوں کے کارن سے بخششیں دیتا ہے اور ہمارے اعمال کے کارن سے ہمیں توفیق جیسا نہیں ہوتی تو ہمیں دکھ دیتا ہے، یعنی ہم کو سزا ملتی ہے۔ یہ سب کچھ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ انسان آسائش، خوشی ڈھونڈنا چاہتا ہے، مال میں خوشی نہیں، کپڑے درداگینے میں، موٹر بنگلے میں خوشی نہیں۔ ایک بادشاہ تھا، اس کا ایک وزیر تھا جو نہایت ہی خدا پرست تھا، اور اس وزیر کا ایک مرشد تھا، گرو تھا، جو سادھو تھا، فقیر تھا، خدا کی عبادت کرتا تھا، اور یہ جو وزیر اس کا دھیان رکھتا تھا۔ ایک دن بادشاہ بڑا غم میں تھا، معلوم نہیں کیا غم تھا۔ وزیر کو بلایا، اپنے غم کا حال بیان کیا، کہتا میرے پاس سب کچھ ہے، مال ہے، دولت ہے، عزت ہے، طاقت ہے، آرمی بڑی ہے، میری پرجا بھی سکھی سے رہتی ہے، لیکن میرے دل میں خوشی نہیں۔ اس فقیر کو بلایا، فقیر نے آ کے بادشاہ کو کہا، ہے بادشاہ، ایک ایسا کنواں ہے، ایسا ایک تالاب ہے کہ جس میں آب حیات ہے، اس آب حیات کو پینے سے انسان ہمیشہ خوش رہتا ہے اور کبھی مرتا نہیں۔ تیرے دل کے اندر حقیقت میں جو ڈر ہے تو وہ موت کا ڈر ہے،
کہتا ہاں کہ میں یہ سب کچھ چھوڑ کے مر جاؤں گا؟ بادشاہ نے کہا سچ بات ہے، میرے دل کے اندر جو ڈر ہے وہ موت کا ڈر ہے۔ بادشاہ پوچھتا ہے کہ وہ چشمہ یعنی وہ سپرنگ جو آب حیات کا ہے، آب حیات وہ پانی جو زندگی دے اور موت چلی جائے۔ اس نے کہا دیکھو یہ اتر کی طرف نارتھ سائڈ میں پہاڑوں پہ چلے جاؤ، چلتے رہو یہ دشا میں، یہاں تک کہ ایک بہت بڑی گفا آئے گی، ٹنل جیسی آئے گی، اس ٹنل کے اندر جاؤ گے، اندر اندھیرا ہوگا، لیکن چلتے رہو یہاں تک کہ جب وہ ٹنل ختم ہو جائے تو روشنی ہوگی تھوڑی تھوڑی ہلکی ہلکی، اور وہاں وہ پانی کا چشمہ ہے کہ جس کے پینے سے انسان کبھی مرتا نہیں، کبھی اس کو بیماری نہیں ہوتی، کبھی اس کو غم نہیں ہوتا۔ بادشاہ نے تھوڑی سی لشکر ساتھ لیا، سولجرز لیے، اور اس بتائی ہوئی دشا کی طرف چلا گیا۔ بہت سے دور نکل گئے، بہت سے جو لشکری تھے کچھ تھک گئے، کچھ بیمار ہو گئے، کچھ مر گئے، تھوڑے سے آدمی اس کے ساتھ رہ گئے۔ آخر اس کو وہ ٹنل، وہ گفا نظر آئی، اس کے اندر چلتے رہے، آواز آئی، جو پیے گا وہ بھی پچھتائے گا، جو نہ پیے گا وہ بھی پچھتائے گا۔ بادشاہ کھڑا ہو گیا، سوچ میں پڑا کیا بات ہے، جو پیے گا وہ بھی پچھتائے گا، جو نہیں پیے گا وہ بھی پچھتائے گا۔ بہت دیر تک سوچا مگر کلو نہ ملا، آخر یہ چلتا رہا، اندھیرے کے اندر چلتے رہے۔ ٹنل ایک اینڈ پہ آ کے ختم ہوئی، پانی کا چشمہ نظر آیا، بادشاہ بہت خوش ہوا، لیکن اتنے تھک گئے تھے، 2-3 آدمی ہی اس کے ساتھ رہ گئے تھے باقی، کہ یہ کنارے کے اوپر پہنچ کے گر پڑے۔ تھکاوٹ دور ہوئی، آنکھ کھلی، اٹھ کے چشمے کے کنارے بیٹھا، 2 ہاتھ ملا کے پینا چاہا تو ایک کوے کی، ایک کاغڑے کی آواز آئی۔ اس نے کہا اے بادشاہ یہ پانی مت پینا، دیکھو میں نے یہ پانی پیا ہے، اب میں موت کی دعائیں مانگتا ہوں لیکن موت نہیں آتی۔ میں ایک انسان تھا، میرے بال بچے تھے، میرا سب کچھ تھا، میں بھی تیری طرح یہ ڈھونڈتے میں یہاں آیا، اور میں نے یہ پانی پیا، اور پھر مجھ کو یہ اچھا ہوئی کہ میں کوا بن جاؤں تاکہ میں ساری دنیا گھوموں اور پھروں۔ میں کوا تو بن گیا لیکن اب مجھے موت نہیں۔ بادشاہ کے دل میں شک پیدا ہو گیا، آب حیات کے چشمے تک پہنچا لیکن پیاسا واپس چلا آیا۔ فارسی زبان کی انوار سہیلی نام کی ایک کتاب ہے جس میں یہ کہانی لکھی ہے۔ دنیا کے اندر انسان آب حیات ڈھونڈتا ہے، یعنی خوشی کا سادھن ڈھونڈتا ہے، ہمیشہ رہنے کا سادھن ڈھونڈتا ہے، لیکن وہ حقیقت دنیا کے اندر نہیں۔ چشمہ جو ہے، جو حقیقت کا پانی ہے، وہ انسان کے اندر ہے، اور وہ انسان کو کب ملتا ہے کہ جب انسان کو مرشد ملے۔ یہ آب حیات ہمارا روحانی سکھ ہے، ہماری بیت الخیال کی عبادت جو ہے وہ ہمیں اس کی چابی دیتی ہے۔ مولانا حضرت امام صلوات اللہ علیہ نے ایک فرمان فرمایا کہ تم نے دنیا کے اندر کبھی نہ کبھی تو بڑی اچھی خوشی کا موقع ضرور دیکھا ہے، لیکن جو عبادت کی خوشی کا جو درجہ ہے، ایسی خوشی دنیا میں تمہیں کبھی نہیں مل سکتی۔ مال میں، دولت میں، اولاد میں، عزت میں، تندرستی میں، دنیا کی کوئی شے کے اندر مومنوں وہ خوشی نہیں ہے کہ جو خوشی ہمارے دل کے اندر عبادت کرنے سے ہوتی ہے۔ جب ایک انسان عابد بن جاتا ہے، وہ کوا بننے کی جو خواہش تھی، وہ اڑنے کی خواہش تھی کہ میں اڑ کے ساری دنیا گھوموں۔ وہ زمانے میں ایروپلین نہیں تھے، اس نے تو یہ سوچا کہ میں ساری دنیا دیکھوں، لیکن آج ہمارے
पास हमारे मुर्शिद के बताए हुए रास्ते पे चलने से हमें दुनिया भी मिलती है, दीन भी मिलता है। हम इस्माइली साधु संत और फकीरों की तरह नहीं है कि हम अपनी दुनिया छोड़ के जंगलों में जाके, पहाड़ों पे जाके, गुफाओं में बैठ के हम इबादत करें और बीवी बच्चे, माल दौलत का रोजगार सब छोड़ दें। वो हमारा मजहब नहीं है। लेकिन हमारा मजहब ये भी नहीं है कि तुम दुनिया के अंदर बीवी बच्चों, माल दौलत, ऐश आराम, मोटे वगैरह में इतने गुम हो जाओ कि तुम अपनी आखिरत भूल जाओ। हमारा मजहब उसकी भी मनाही करता है। हमारे मजहब ने हमें यह सिखाया है कि दुनिया के अंदर उस तरह रहो जिस तरह मुर्शिद ने हुक्म किया है। दुनिया के अंदर अपनी ड्यूटीज पूरी करो। दुनिया के अंदर जो कुछ भी खुदा ताला ने तुम्हारे लिए बना के रखा है उस पर रखो, चलो, मगर अपना विश्वास, अपना ख्याल उस मौला के साथ बांध के रखो और अपनी रूहानियत के लिए प्लान बनाओ कि मुझे एक दिन मर के मौला के पास जाना है और मौत हक है। वो मुसाफरी हमारी है जिसको हम मौत कहते हैं। कोई आदमी उससे बच नहीं सकता। तो उस वक्त के लिए जब हम मर जाएंगे और हमारे लिए नई दुनिया शुरू होगी, नई लाइफ शुरू होगी, उस वक्त के लिए अभी से हमें प्लान बनाना चाहिए ताकि उस वक्त हमें काम आवे। और हर वो चीजें जो उस चीज को नुकसान करती होंगे इस दुनिया में, वो बंद होनी चाहिए। दुनिया में रहो, काम धंधा करो, अकल से, मेहनत से आगे बढ़ो। मैं नहीं कहता कि 1000 पति बनो, मैं ये भी नहीं कहता कि लखपति बनो, मैं कहता हूं करोड़पति बनो। और हमें करोड़पति बनने के लिए जरूरत पड़ेगी। कनाडा के अंदर करोड़पति बनने की हमें जरूरत है। मैं 2 बरस पहले, 3 बरस पहले आया था। मैंने इधर वाजे की, खासतौर से मैंने कैलगरी के अंदर एक वाज दी थी कि दीनदारों, आपने कभी ये सोचा कि हमको इमाम ने अफ्रीका छुड़वा के तो इधर क्यों लेके आया, क्यों इधर हमारी कनाडा के अंदर वसाहत शुरू हुई? उसके लिए कभी सोचा ऐसा क्यों हुआ? ये एक बहुत बड़ा अजीम डिवाइन प्लान है। मैंने कहा जमात को, और आज फिर मैं रिपीट करता हूं, अभी पता नहीं लगेगा, 20-25 बरस के बाद पता लगेगा। बाई टर्न ऑफ सेंचुरी के वक्त हमको थोड़ा थोड़ा पता लगेगा कि हम इधर क्यों आए हैं। हमारे बहुत बड़े काम करने हैं इस मुल्क में आके, हमारे ऊपर इमाम ड्यूटियां डालेगा। इसके लिए इमाम हमको यहाँ लेके आया है कि तमाम दुनिया के इस्माइलियों के लिए ही नहीं, लेकिन दुनिया भर के मुसलमानों के लिए, खसूसन इस्लाम मजहब के लिए हमें बहुत काम करने पड़ेंगे। हमें बहुत काम करने पड़ेंगे। उसके लिए हमें पैसे की जरूरत पड़ेगी। इसके लिए मैंने आपको कहा कि मैं नहीं चाहता कि आप हजारों या लखपति बनो। मैं ये चाहता हूं और मेरा इमाम चाहता है कि कनाडा की जमात करोड़ोंपति बनेगी। एक एक इस्माइली बादशाहों की तरह उसके पास दौलत होगी। लेकिन उसके साथ साथ हमारी रूहानी हालत अगर बिगड़ गई तो हम जिस तरह बर्फ के ऊपर स्लिप हो जाते हैं ना, किसी की टांग टूट जाती है, किसी की कमर टूट जाती है, किसी की पीठ टूट जाती है, किसी का हाथ टूट जाता है। जिंदगी भर लंगड़ा रहना पड़ेगा, जिंदगी भर कमर के हाथ रख कर चलेंगे। स्लिप न होना, ये बर्फ में भले हो जाना, लेकिन रूहानी तरीके से स्लिप न होना, मजहब के अंदर से स्लिप न हो। करोड़पति बनोगे, हमें बहुत मालदार बनना है, पॉलिटिक्स में भी आगे बढ़ना है, हमें इधर अपनी जमात को मजबूत बनाना है और ये जमात दिन ब दिन बढ़ेगी, कोई वजह नहीं। मैं ये मानता हूं कि और मेरे ये मानने के अंदर कोई वजह नहीं कि मुझे शक पैदा होवे, यानी मुझे शक बिल्कुल नहीं है कि इधर 1 लाख इस्माइली की जमात होगी फ्यूचर में, कोई नवाई नहीं। इमाम के जो प्लान हैं उन प्लान्स के ऊपर हमें काम करना है। अपनी दुनियावी हालत भी दुरुस्त करो, लेकिन दीन को उससे ज्यादा मजबूत बनाओ। अपने दीन को बहुत मजबूत बनाओ, कारण कि हकीकत की जो एनर्जी है और पावर है वो हमारा मजहब है। हमको हमारे मजहब में से पावर मिलेगी, हमको हमारे मजहब से दुर्वानी मिलेगी, हमको हमारे मजहब से सुख मिलेगा, हमको हमारे मजहब से शांति मिलेगी। और जो जानते हैं उनको इस बात का पता है
عبادت کرنے والے کینیڈا کی جماعت میں مولا کی رحمت سے بہت ہیں. گئے 15-12 سال میں جو ادھر جماعت آئی اس کے اندر بہت بڑی بڑی روحانیاں مومنوں کی آئی ہیں. بڑے بڑے مومن کینیڈا کی جماعت میں ہیں. ان کی دعا بندگی آگے بڑھا رہی ہے. لیکن ساری جماعت کو اپنے روحانی اور دینی فرض کے اوپر عمل کرنا ہے، ضرور کرنا ہے. دنیا کی ان حالتوں اور دین کی ان حالتوں کا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے، یہ دونوں کو سامنے رکھو اور اپنی ڈیلی لائف کو سدھارو. 3 ویک پہلے میں آیا ڈان ملز کے اندر، میں نے جو وائز کی تھی تو میں نے وہ وائز اس لیے کی تھی کہ ادھر کی ہماری جو ڈیلی لائف ہے، ہم اسماعیلیوں کی، اس لائف کے اندر سدھارا ودھارا ہونا چاہیے. ہم لوگ ادھر آ کے 12-15 سال سے اسماعیلی وساحت جو ہوئی تقریباً 70 کے اندر لوگ آنے ہوئے چالو. آج ماشاءاللہ 30 ہزار کی جماعت کینیڈا میں ہو گئی. 10 ہزار آدمی ابھی اسٹیٹس میں ہیں. نارتھ امریکہ کی 40,000 اسماعیلی جماعت کے اندر جھگڑے بڑھ گئے. میاں بیوی کی ڈیورسز بڑھ گئے، بھائی بھائی کے جھگڑے بڑھ گئے، ساس بہو کے جھگڑے بڑھ گئے، بیماریاں بڑھ گئیں. کیا بات ہے یہ؟ کیا بات ہے یہ؟ سیلفش پنا بڑھ گیا. میں اپنی بیوی کو رکھ نہیں سکتا، بیوی میرے ساتھ رہنے کو تیار نہیں. یہ حالت بڑھتی جاتی ہے. میں سن کے بہت تعجب کیا میں نے کہ 40-40 50-50 برس کی شادی بھی ادھر ڈیورس میں ختم ہوتی ہے. ایک قصہ ایسا بن گیا کہ 40-45 برس کا گھر سنسار اور ان کا ڈیورس ہوا. 2 مہینے گھر چلتا ہے تو ڈیورس ہو جاتا ہے. 6 مہینے میاں بیوی پھرتے ہیں تو کورٹ میں پہنچ جاتے ہیں. کیا بات ہے؟ ہمارا مذہب ہم کو یہ نہیں کہتا. یہ چیز ہمیں ظاہر کر رہی ہے. ہماری جو فیملی لائف ادھر آگے بگڑ گئی. انڈیا، پاکستان یا افریقہ کے لوگ زیادہ ہیں کینیڈا جماعت کے اندر. افریقہ کے اندر جو ہماری فیملی اسٹرکچر تھا، بھائی بھائی تھے، ساس سسر تھے، بہن بھائی تھے، ماں باپ تھے، جھگڑے کہاں نہیں ہوتے، مس انڈرسٹینڈنگ کہاں نہیں ہوتی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ چھوٹی بات کے اوپر چھری اٹھا کے کسی کو ہم مار ڈالیں. ہماری جماعت کا یہ جو فیملی اسٹرکچر بگڑ رہا ہے دینداروں، یہ ہمارے لیے بہت بہت نقصان دینے والی چیز ہے، روحانی حساب سے بھی، جماعتی حساب سے بھی. اپنی فیملی کو ٹھیک کرو، اپنی فیملی لائف کو ٹھیک کرو. صرف یہ مذہب نہیں ہے کہ جماعت خانے میں آ کے نیاز پیا اور گھر چلے گئے، جرا کھایا اور لے لیا. یہ جماعت خانے کے اندر ہماری ریت رسم رواج ہے. یہ چیز ہمیں سپورٹ کرتی ہے ہمارے ایمان کو. لیکن کبھی ہم نے ان تمام چیزوں کو سپرفلوس سمجھ کے اس کی جو اندر سگنیفیکینس ہے، نیاز کی کہ دعا کی کہ نادی کی کہ تھار سفرے کی، وہ ہم نہیں سمجھے اور ہم دنیا داری کے اندر رہ گئے. سیلفش پنا آ گیا. میں ہی اپنے آپ کو سکھ دینا چاہتا ہوں، باقی سب اپنا ڈھونڈ لینے. وہ چیز ہمارے لیے خطرناک ہے. ہمارا مذہب تو یہ کہتا ہے تھوڑا سا خود دکھ اٹھا لو، دوسروں کا بھلا کرو. اور ہمارا مذہب تو یہ کہتا ہے کسی نے تمہیں کچھ بول دیا ہے تو شانت رہ جاؤ، وہ خود ہی سمجھ جائے گا. ہمارا مذہب تو یہ کہتا ہے کوئی تمہاری مدد مانگے تو آؤٹ آف وے جا کے بھی اس کی مدد کرو. ہمارا مذہب یہ کہتا ہے ایک دوسرے سے محبت اور پیار رکھو. ہمارا مذہب یہ کہتا ہے کہ تم آدھی کھاتے ہو، تمہارا دوسرا بھائی بہن بھوکا ہے تو آدھی اس کو دے دو، پاؤ تم کھاؤ پاؤ وہ کھائے. کبھی تمہارے پاس ایک ہے تو آدھی آدھی کر لو، 2 ہیں تو ایک ایک کر لو. ہمارے مذہب کے اندر جو محبت ہے، ہم کو ہمارا مذہب جو پریم سکھاتا ہے، ہم کو ہمارا مذہب جو سیکریفائس کرنا سکھاتا ہے، وہ دنیا کی کوئی قوم کے اندر نہیں. ہماری قوم کے اندر بہت اچھی اچھی چیزیں بھی ہیں،
ये जमात खाना हमारा जमात खाना नहीं। वॉलंटियर्स आते हैं 2 घंटे पहले, फौरन इधर साफ कर देते हैं, कारपेट बिछाते हैं, चीजें रख देते हैं, जमात खाना बन जाता है। और बड़ी ऐसी ठंडी और बर्फ के अंदर हमारे ही नौजवान जाके बूढ़े बुढ़ियों को और दूसरों को गाड़ियों के अंदर लेके जमात खाने ले आते हैं, फिर उसको लेके जाते हैं। हमारे जमात के अंदर ये जो सिस्टम है, खुदा की कसम दुनिया भर की किसी कौम के अंदर नहीं। हमें उस चीज के लिए फख्र है अपने जवानों के ऊपर कि जमात की इतनी खिदमतें होती हैं, मगर मैं पूछता हूं कि तुम्हारी ये सारी खिदमतें दिखावे की हैं कि सच्ची हैं? और अगर ये दिखावे की हैं तो फिर तो इसमें कुछ नहीं है, और अगर सच्ची है तो फिर तुम्हारा घर, तुम्हारी फैमिली, तुम्हारा कुटुंब वो भी अच्छा और आराम वाला होना चाहिए। तुम जितनी जमात की सेवा करते हो इतनी अपने माँ बाप की करते हो। तुम ये कारपेट उठा के और तुम ये सब चीजें करके और मौला के घर की सेवा करते हो, तुम्हें मुबारक है, दिन दुनिया में सुखी रहो। मगर तुम अपनी बीवी के साथ भी ऐसा ही सलूक करते हो, तुम अपने मर्द के साथ ऐसा सलूक करते हो, तुम अपने भाई के साथ, अपनी बहन के साथ ऐसा सलूक करते हो। ये एक धड़ा लेने की बात है, ये एक समझने की बात है। दिखावा नहीं होना चाहिए, सच्ची बात होनी चाहिए। अपनी फैमिली लाइफ कनाडा में ठीक करो। हमारी इस्माइलियों की फैमिली लाइफ बिगड़ रही है। इन कैनेडियंस, वाइट कैनेडियंस की तरफ देखकर हम उन जैसे बन जाने, उन जैसी आदतें हमारे पास आ जाने। हमारे मौला ने हमको आज कई बरसों से ये बारंबार बोलता है और कहा है कि तुम किधर भी रहना, अपनी प्रणाली का नहीं छोड़ना, तुम अपनी ट्रेडिशंस नहीं छोड़ना, तुम अपनी बैक होम, तुम्हारी जो आदतें हैं, तुम्हारी अच्छी आदतें हैं, उनको नहीं छोड़ना, तुम्हारे बाप दादा का रास्ता नहीं छोड़ना। हमारे प्रणाली का ये है, हमारे बाप दादा का रास्ता ये है, हमारे मजहब का रास्ता ये है, माता पिता की सेवा करो। माता पिता के लिए दुख उठाना पड़े दुख उठाओ। सास ससुर की इज्जत करो, सास ससुर को अपने माँ बाप समझो, औरत भी मर्द भी, क्योंकि लड़के के भी सास ससुर हैं, लड़की के भी सास ससुर हैं। हर एक को अपने सास ससुर को और अपने माँ बाप को माँ बाप की तरह इज्जत देनी चाहिए। अपने माँ बाप की, वडीलों की सेवा करो। अपने बीवी बच्चों का ख्याल रखो। घर में कजिया कंकास कभी हो गया, नम कस कर लो, टॉलरेट कर लो, सहन कर लो, बर्दाश्त कर लो, छोड़ दो। झगड़ा की बात क्या है, लेकिन जरा सी बात के ऊपर तप जाना, गुस्सा हो जाना। थोड़े दिन पहले डॉन मिल्स के जमात खाने के अंदर मैं बाहर निकला तो 2 वॉलंटियर लड़ पड़े। अरे 2 वॉलंटियर्स बैग लगाए हुए और लड़ रहे हैं, शर्म की बात है। मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि जब भी बम्बई आया करते थे, जमाते तो उस जमाने के अंदर काठियावाड़, हिंदुस्तान, पंजाब वगैरह से लोग चले आते थे मौला का दीदार करने के लिए। एक दिन मौला खड़क जमात खाना, जिसको हम दरखाना कहते हैं, मौला वहां आ रहे थे, यानी प्रोग्राम था। आप में से किसी ने बम्बई देखी तो उसको शायद याद होगा। खड़क जमात खाने के आगे एक कॉर्नर है, वहां एक वॉलंटियर खड़ा रहे। ये सारा भीमपुरा पूरा हो जाए, इसके बीच में सेंटर में जहां अपना इस्माइली प्रेस है, वहां एक वॉलंटियर खड़ा होवे, और फिर एक वॉलंटियर भीमपुरा और 4 टैंकी है वहां खड़ा होवे। मतलब कहने का मेरा ये है कि तकरीबन 200-300 मीटर के ऊपर एक एक वॉलंटियर होवे, और कॉर्नर के ऊपर तो हर कॉर्नर पे वॉलंटियर होवे, दिल्ली बाजार तक लगभग 1 मील दूर। इस दरमियान में 12, 14 के 15 वॉलंटियर्स होने। इन वॉलंटियर्स का काम क्या कि भिंडी बाजार वाला वॉलंटियर दूर से जब मौला की गाड़ी को देखे तो वो विसल करे। ये विसल सुन के इसके आगे वाला वॉलंटियर वो विसल बजावे, उसके फिर बाद वाला वॉलंटियर बजावे, और ये विसल जब सरखाना जमात खाने में नीचे पहुंचे और ऊपर विसल पहुंचे तो फिर अनाउंसमेंट हो गए कि मौलाना हाजिर इमाम आ रहे हैं, और 5 मिनट में मौला आ जाए। विसल बज गई। जब विसल बजी तो कुछ लोग लेट भी हो गए थे, वो भागने लगे। जमात खाने के राइट हैंड के ऊपर एक कॉर्नर है, वहां एक रेस्टोरेंट भी है, लकी रेस्टोरेंट उसका नाम है। इस कॉर्नर के ऊपर जो वॉलंटियर खड़ा था, बिल्कुल अटेंशन खड़ा था,
مولا کی گاڑی آ رہی ہے. جیسے ہی گاڑی نزدیک آئی, سامنے کی سائڈ سے ایک عورت, اپنی اسماعیلی عورت, چھوٹا بچہ اس نے گود میں اٹھایا ہے اور 2 بچے اس کی انگلی پکڑے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ چلے آتے ہیں. جیسے ہی وسل جب یہ سنی تو عورت گھبرائی کہ میں کبھی باہر رہ جاؤں گی, مجھے اندر نہیں جانے دیں گے, تو وہ اپنے یہ 3 بچوں کو لے کے بھاگی. اب وہ بیچاری اتنی دھوم دھام کی اندر تھی, گھبراہٹ میں تھی, اس نے خیال نہیں کیا کہ مولا کی گاڑی تو یہ نزدیک آ گئی. جیسے ہی وہ بھاگی, یہ والنٹیئر ادھر سے سائڈ چھوڑ کے دوسری طرف جا کے اس نے اس عورت کا ہاتھ پکڑ کے زور سے گھسیٹ کے ایک سائڈ میں کر دیا. اگر وہ نہ کرتا تو ہو سکتا تھا کہ ساتھ کی گاڑی ایکسیڈنٹ بھی کر دے اس بچوں کے ساتھ. لیکن جیسے ہی اس نے اس اپنی اسماعیلی بھائی کو بازو سے پکڑ کے گھسیٹ کے دوسری طرف کر دیا, گاڑی کی بریک لگی. امام سلطان محمد شاہ دروازہ کھول کے باہر آ گئے. امام اگر باہر آ گئے تو پیچھے اپنی گاڑیوں کے اندر جو اپنے لیڈرز تھے سب باہر آ گئے. سلطان محمد شاہ دنیا بھانے اتنے غصے ہوئے, اس والنٹیئر کو بولا کہ ادھر ادھر ہزاروں آدمی غیر قوم کے اکٹھے ہو گئے, ادھر ادھر اپنی یونیفارم اتارو. کرنل پیر محمد مادھانی چلے آئے. ماں باپ نے اس کو حکم کیا اس کی یونیفارم, میں آرڈر کرتا ہوں اس کی یونیفارم ادھر اتارو. وہ رونے لگا, ٹوپی اتاری, کوٹ اتارا, بیلٹ نکالی. ماں باپ فرمایا ٹراؤزرس نکالو. ٹراؤزرس نکال کے شرٹ میں کھڑا ہو گیا. بازار کے اندر ماں باپ گاڑی میں بیٹھ کے چلے گئے. اوپر جا کے جماعت خانے کے اندر سرکار بیٹھے. ماں باپ نے فرمان کیا کہ ابھی ابھی ایک والنٹیئر نے میرے ایک روحانی بچی کو زبردستی ہاتھ سے پکڑ کے گھسیٹا ہے. والنٹیئر کا مطلب یہ ہے کہ وہ سب طرح کی تکلیف اٹھاوے لیکن جماعت کو سکھ دے. ماں باپ نے حکم دیا اس والنٹیئر کو بلاؤ. قمیض پہنی ہے, ٹانگیں ننگی ہیں, اس حالت میں وہ جماعت کے سامنے آیا. کتنی بڑی سزا ہے. رو رہا تھا. مولا فرمایا کہ تمہارا کام یہ تھا کہ تم میری گاڑی کے سامنے آ کے کھڑے ہو جاتے اور میری گاڑی کو روکتے تاکہ میری روحانی بچی اور میرے بچے چلے جاتے. تم نے میری گاڑی کی خاطر میرے روحانی بچی کی یہ بے عزتی کی کہ اس کو پکڑ کے تم نے گھسیٹا, بھائی گر گئی, بچے گر گئے. تم والنٹیئر کے لائق نہیں. پاؤں پڑا, بہت رویا. ماں باپ فرمایا میں کرنل کو حکم دیتا ہوں کہ 1 برس تک اس کو سسپینڈ کرو. پھر امام نے فرمان کیا. جماعت کے جو سیوک ہیں, جماعت کے جو لیڈر ہیں, وہ جماعت کو سکھ دینے کے لیے ہیں. مجھے دکھ ہوا یہ سن دیکھ کے, میں نے آنکھوں سے دیکھا ڈون ملز کے جماعت خانے میں 2 والنٹیئرز لڑ رہے ہیں, بیج پہ نہیں ہوئے. میں نے آپ کو یہ باتیں اس لیے بتائی ہیں کہ ہمارے مغز کے اندر, ہمارے دماغ کے اندر ہوں پنی بہت ہے. ہم لوگ پراؤڈ ہیں, ہمارے اندر ہیوملیشن نہیں, ہیوملٹی نہیں, کائنڈنیس نہیں, جینٹلنیس نہیں. کیوں نہیں؟ کون سی بڑائی ہے ہمارے اندر؟ کس چیز کی تم آنکھی ہے ہمارے گھر دل میں؟ اس آگ کو جس کو ہم مغروری کہتے ہیں, ابھیمان کہتے ہیں, پرائڈ کہتے ہیں, جیلسی کہتے ہیں, حسد کہتے ہیں, ہوں پنی کہتے ہیں, میرے جیسا کوئی نہیں, یہ آگ ہے. اس آگ کو اپنے اندر سے نکال جائے. شانت بنو, برداشت کرو, پیشنٹ بنو, ٹالرنٹ بنو, کائنڈ بنو, جینٹل بنو, نمرتائی والے بنو. چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر ہم گرم ہو جانے, ایک دوسرے کا اپمان کر لیں, ایک دوسرے سے جھگڑے ہو جانے. میاں بیوی کے جھگڑے پھر یہ اینڈ ہوتے ہیں. بہت سی عورتیں ادھر آ کے یہ سمجھنے لگی ہیں کہ ابھی میں کما سکتی ہوں تو مجھے میرے بانا کے ساتھ کیوں رہنا, تو تیرے راستے میں تیرے راستے. یہ ایٹیچیوڈ بھی ہماری لڑکیوں کا, بہنوں کا اچھا نہیں. مردوں کو اگر یہ خیال ہے کہ عورت میری چیٹل مارگیج ہے
ایک میری گائے اور بکری کی طرح ہے، میں جس طرح سے چاہوں اس کو یوز کروں، تو یہ بھی غلط ہے، ٹھیک نہیں۔ ایک دوسرے سے محبت رکھو، ایک دوسرے کی عزت کرو، ایک دوسرے کا خیال کرو۔ یہ بات نہیں ہونی چاہیے ہمارے مذہب کے اندر۔ ہمارا ایسا جو مذہب ہے وہ ہمیں دنیا کے اندر بھی سکھ شانتی دیتا ہے، موت کے بعد تو سکھ شانتی ہمارے لیے ہوئے گی، لیکن ہماری دنیاوی زندگی کو بھی ہمارا مذہب اچھا بناتا ہے۔ اور کینیڈا کے اندر آ کے ایسے بہت سے میرے اسماعیلی بھائی بہن ہیں کہ جن کو میں پرسنلی جانتا ہوں کہ وہاں وہ 500 کے 700 شلنگ کماتے تھے، آج ان کے پاس یہاں میں دیکھتا ہوں تو خود کے بنگلے اور موٹریں ہیں، الحمدللہ، دیکھ کے دل راضی ہوتا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہماری فیملی لائف خراب ہو جاتی۔ اپنی فیملی لائف کو مت بگاڑو، فیملی کی محبت پیار رکھو اور مولانا حضرت امام کے فرمانوں کے اوپر عمل کرو، سکھی آباد رہو گے۔ مولا آپ کی نیک امیدیں پوری کرے، حقیقتی سمجھ دے رہے، دو جہان میں برکتیں دے رہے، آپ کی آفت بلائیں دفع دور کرے، شیطان کے فریب سے بچا کے رکھے، 10 سکریت میں پورا کرے۔ مولا آپ کو تندرستی دے رہے، آپ کی عمر زیادہ کرے، آپ کے مال کمانی میں برکت دے رہے، روزی کمانی زیادہ کرے۔ مولانا حضرت امام آپ کی آل اولاد کو سکھی آباد برکت والا بنا دے۔ مولانا حضرت امام جماعتوں کنبوں میں اتفاق محبت صلاح سمجھ دے۔ مولانا حضرت امام دین میں دنیا میں آپ کی چڑھتی کرے، سہر بات نصیب کو بہت